أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کے پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. قال فمن ربكما يا موسى. انہوں نے یہی بات آ کر کہہ دی تو فرعون نے پوچھا اچھا تو پھر تم دونوں کا رب کون ہے اے موسیٰ؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. اس نے جواب دیا ہمارا رب وہی ہے جس نے ہر چیز کو اس کی خلقت عطا کی پھر رہنمائی فرمائی ہے. قال فما بال القرون الأولى. فرعون نے کہا پھر اگلی قوموں کا کیا حال ہے؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. موسیٰ نے جواب دیا ان کا علم میرے پروردگار کے پاس ایک نوشتے میں محفوظ ہے میرا رب نہ بھٹکتا ہے نہ بھولتا ہے. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. وہی جس نے زمین کو تمہارے لیے گہوارہ بنایا اور اس میں تمہارے لیے راہیں نکال دیں اور آسمان سے پانی برسایا پھر اس سے ہم نے مختلف نباتات کی گوناگون قسمیں پیدا کر دیں.